اب تک اوج پر وہ شہیدان کربلا ہے حشر تک عروج پر شوکت حسین کی ہے حشر تک عروج پر شوکت حسین کی لوہے جہاں پہ نقش ہے جرت حسین کی متا جز اس کے اور کچھ نہیں سرمایہ زمانے کو کہتے ہیں جز اس کے اور کچھ نہیں سرمایہ زمان کمال اصل ہے نسبت حسین کی کچھ اس کے اور جز اس کے اور کچھ نہیں سرمایہ زمان تابش کمال اصل ہے نسبت حسین کی لوہے جہاں پہ نقش ہے جرأت حسین کی نیزے کی نوک پر حسین.